ہلو السلام علیکم یہ ہم لوگ آ رہے ہیں اس کا تو گلگت سے ابھی کاغان کے بعد پارس ہے پارس کے بعد تقریباً 60 کلو میٹر ایک لالا راز ہے آبشار ہے اس کے ہوٹل سے اور بہت آبشار ہے اس کے اندر ہوٹل سے کھانا منا اچھا ملتا ہے اور سبزی وغیرہ اچھی مل جاتی ہے اور پوچھ لینا کولڈ ڈرنک ہے وہ کولڈ ڈرنک 60 روپے کی کولڈ ڈرنک ہے اور 80 روپے کی بوٹل ہے واٹر کی اس طریقے سے یہ اچھا اسٹے اور اس میں اسٹے روم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے ابھی بابوسر ٹاپ تک اسٹے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر اسلام آباد سے آ رہے تو بہت سارے ہوٹلیں مل جاتی ہے مگر یہ ہے کہ 3-4 ہوٹل سے نا اس سے ملا کرو 3-4 ہوٹل سے ملا کرو یہ اچھا اکثر یہ اچھا ہے اور اس کو کوائی یہ جو علاقہ ہے نا وہ کوائی ہے یہ اس کو کوائی واٹر فال کہتے ہیں خوبصورت ویو ہے اور یہاں پہ اسٹیکر بہت مزہ آ گیا یہ میں نے ویڈیو بھی رکھے ہوئے پکچرس رکھے ہوئے اس کا فون نمبر بھی رکھا ہوا ہے کبھی کبھی فون نمبر ہے اور یہ ناشتہ اچھا ملتا ہے